دوستوں، میرا نام آصف آبدی ہے اور میں آج جس موضوع پہ آپ سے بات کرنا چاہوں گا وہ ہے ریلوے کے جو حادثات ہوئے ہیں پچھلے ایک سال میں تقریباً 70 سے زیادہ کوئی حادثات ہوئے ہیں. اس کے دو پہلوؤں پہ بات کروں گا، ایک سیاسی پہلو اور ایک انتظامی پہلو. سب سے پہلے میں اس کے انتظامی پہلو پہ یہ بات کروں گا کہ جو ٹرین ہے، جو موجودہ وزیر ہیں شیخ رشید صاحب تحریک انصاف کے جو الائی ہیں، انہوں نے کہا کہ وہ ٹرین بڑھائے جا رہے ہیں. تو سیکریٹری ریلوے ہیں، انہوں نے یہ بتایا کہ جو ریل ہے، ریل کا نظام ہے، اس میں جو سسٹم کے اندر جگہ نہیں ہے، یعنی کہ وہ 10 ٹرینیں چل سکتی ہیں، تو یہ اس میں ٹرینیں بڑھائے جا رہے ہیں لیکن سسٹم نہیں بڑھا رہے. دوسرا، اس میں جو ان کے جو ملازمین ہیں تقریباً 23,000 اسامیاں خالی پڑی ہوئی ہیں جن کو ابھی ایک سال میں بھرا نہیں گیا. 10,000 انہوں نے اجازت دی لیکن 23,000 اسامیاں خالی ہیں. تیسری چیز یہ ہے کہ جو ٹیکنیکل معاملات ہیں اس میں سارے ہر واقعے کے بعد جو ذمہ داری ہے وہ ڈرائیور یا اس بندے کے اوپر ڈال دی جاتی ہے، جو کہ اس کے ذمہ دار لوگ ہیں ان کے اوپر کوئی بات نہیں کی جاتی ہے. ان کے اوپر ایکشن ہونا چاہیے اس کے حوالے سے. اب آتے ہیں اس کے سیاسی پہلو کی طرف. جو وزیر ہیں اس وقت موجودہ، کیا نام ہے، شیخ رشید صاحب، یہ پہلے بھی وزیر رہ چکے ہیں. یہ ان کا جو سیاسی کیریئر ہے وہ بیسکلی وہ موقع پرست ہیں، وہ لوٹے ہیں، وہ پارٹیاں بدلتے رہتے ہیں، کوئی نظریہ نہیں ہے سوائے ان کا اپنے کام پہ توجہ دینے کے بجائے سیاسی مخالفین کے جو بیانات ہیں. ہر ہفتے وہ پریس کانفرنس کرتے ہیں ریلوے کے اس میں بیٹھ کے اور وہ اس کے خلاف بات کر رہے ہوتے ہیں، وہ اپوزیشن کے خلاف بات کرتے ہیں، اپنے کام پہ کوئی توجہ نہیں ہے. دوسری چیز، جس کیبنٹ کے اندر وہ ہیں اس کے وزیر اعظم ہیں عمران خان صاحب، جو کہ پچھلے سال جب واقعہ ہوا تھا الیکشن سے پہلے جو واقعات ہوتے تھے تو وہ کہتے تھے وزیر اعظم اور وزیر کو ریلوے کو ریزائن کرنا چاہیے. یورپ کی مثالیں دیتے تھے اور ان کی مثالیں دیتے تھے کہ وہاں پر اگر کوئی واقعہ ہوتا ہے کہ وہ تو وزیر ریزائن کرتا ہے، تو اب انہوں نے ان سے ریزائن نہیں لیا. منافقت کھل کے سامنے آ گئی ہے. عمران خان جو ہے جو الیکشن سے پہلے بولتے تھے، الیکشن کے بعد ان کی میموری شاید لاسٹ ہو گئی ہے. جو بھی وہ باتیں بولتے تھے وہ سب کچھ ہو رہا ہے یہاں پر. اور انہوں نے شیخ رشید صاحب کو اپنے ساتھ لیا اور یہ جو معاملات ہو رہے ہیں اس کے اوپر سنجیدگی سے سوچنے کی ضرورت ہے. ریلوے کو بھی یہ تباہ کر رہے ہیں یہ لوگ، یہ نہ لوگوں کو بھرتیاں کر رہے ہیں، نہ اس کو پراپر طریقے سے چلا رہے ہیں. تو جو ریلوے کو بہتر طور پہ چلائیں، اس کو پرائیویٹائزیشن کی طرف نہ لے کے جائیں کہ یہ تباہ ہونے کے بعد یہ کہیں کہ اب یہ پرائیویٹائزیشن ہوگی. تو یہ حادثات روکنے چاہیے، اس کے اوپر کمیٹی بننی چاہیے، اس پہ آواز اٹھانی چاہیے لوگوں کو کہ یہ ریلوے سب سے محفوظ ترین سفر تھا جو کہ اب خطرناک ترین ہو چکا ہے. تو اس کو دیکھنے کی ضرورت ہے اور اس کو سنجیدگی سے لینے کی ضرورت ہے. اتنے ہزاروں لوگ، ہمارے لاکھوں لوگ اس میں سفر کرتے ہیں، ان کی زندگیاں بہت اہم ہیں. اگر آپ میری رائے سے اتفاق کرتے ہیں تو فیس بک میں میرا پیج آبدی کارنر کے نام سے اس کو لائک کیجیے اور یوٹیوب پہ میرا چینل آبدی کارنر کے نام سے سبسکرائب کیجیے. آخر میں اپنی بات کا شعر سے کروں گا. جس کے آنگن میں امیری کا شجر لگتا ہے، جس کے آنگن میں امیری کا شجر لگتا ہے، اس کا ہر عیب زمانے کو ہنر لگتا ہے.